बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद फ़ियाज़ हुसैन नकवी और इल्म न्यूज़ आपको उन शख्सियात से मिलाता रहता है जिनसे आप इस्तिफ़ादा करते हैं बैनुल अक़वामी सतह पर, और दुनिया के हर ममालिक से मुख्तलिफ़ मुकामात से मुख्तलिफ़ इशू पर बातें होती हैं। आज जो हमारे साथ शख्सियत मौजूद हैं वो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के रहनुमा हैं और नाम है उनका जनाब सैयद यूसुफ नसीम साहब, जो एक राइटर भी हैं, और उनके वालिद साहब जो याकूब साहब थे, सैयद याकूब बुखारी साहब, एक हुर्रियत रहनुमाओं में शामिल थे। ये वो घराना है कि जिन्होंने बहुत से शहदा पेश किए कश्मीर की आज़ादी के लिए और हर जगह पर कश्मीर के इशू को उठाते हैं। न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि हिंदुस्तान और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में वो अपनी आवाज़ उठाते हैं, ख़ुसूसन यूनाइटेड नेशन में, यूरोपियन यूनियन में, और आज भी वो यहाँ बरतानिया पर तशरीफ़ लाए हैं। हमारे शहर शेफील्ड में आए हैं तो हमने उनको वेलकम कहा है और हम उनसे कुछ सवालात करना चाहते हैं क्योंकि वो कश्मीर की आज़ादी को अवलियत देते हैं। और इस वक्त जो एक नया इशू उठा हुआ है कि ख़ुसूसन हिंदुस्तान ने जो यासीन मलिक को सज़ा सुनाई है उसके ऊपर भी उनसे बात करते हैं। सबसे पहले तो उनको अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। वालेकुम सलाम नकवी साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। सबसे पहले तो अहले शेफील्ड की तरफ से और जनाब बैरिस्टर साहब की तरफ से आपको वेलकम करते हैं और हमारे शहर में आए हैं। इशू जो कश्मीर का है ये एक नहायत ही गमगीन और बड़ा पुरदर्द है कि जिसके ऊपर बहुत दिहाइयाँ गुजर गई हैं कुर्बानियाँ देते हुए, और बहुत से मकबूल भट्ट जैसे बहुत लोग शहीद हो चुके हैं। और ये यासीन मलिक को किस कानून के तहत हिंदुस्तान ने सज़ा दी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीर साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये गुजारिश करूं कि जहां तक रियासत जम्मू व कश्मीर का ताल्लुक है, पूरी रियासत जम्मू व कश्मीर मुतनाज़ है। यूनाइटेड नेशन की 2 दर्जन से ज़्यादा करारदादें मौजूद हैं। 5 जनवरी 1949 की करारदाद में मसले कश्मीर के हल के लिए रोड मैप भी दिया गया है। ये सारी करारदादें, ये रोड मैप दोनों मुल्कों ने, हिंदुस्तान और पाकिस्तान ने कबूल किए और कश्मीरी कौम ने इसको वेलकम किया था। लेकिन बदकिस्मती से 75 साल गुजर जाने के बावजूद हिंदुस्तान ने टाल मटोल से काम लिया, धोखाबाजी से काम लिया, धोखादही से काम लिया। जैसा कि आपके इल्म में है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 1951 में भी, हत्ता कि 1964 तक वो ये कहते रहे कि हम एक बावकार कौम हैं, वी डोंट बिलीव इन फोर्स्ड मैरिजेस। हमने इंटरनेशनल कम्युनिटी से वादा किया यूनाइटेड नेशन में कि मसले कश्मीर का हल जो है वो कश्मीरी खुद निकालेंगे, हक के खुद इरादियत के जरिए, रेफरेंडम के जरिए वो अपने सियासी मुस्तक़बिल का तयन करेंगे। तो इस धोखे में उन्होंने कश्मीरी क़यादत को भी रखा। पाकिस्तान जो बाइस वकील के और बाइस फरीक के इस इशू का एक हिस्सा है, उनको भी खतूत लिखे, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को खतूत लिखे। आज नहीं तो कल रायशुमारी होगी। लेकिन फिर एक दिन ऐसा आया कि रियासत जम्मू व कश्मीर में उन्होंने उस वक्त भी एक मार्शल लॉ तरीके की चीज़ इस्तेमाल करके कश्मीरी लीडरों को गिरफ्तार किया और इस तरह मुकर गया उन वादों से जो वादे उन्होंने बैनुल-अक़वामी बरादरी के सामने कश्मीर से किए थे। अब मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि रियासत जम्मू व कश्मीर जो न कभी हिंदुस्तान का हिस्सा था न बन सकता है, बल्कि एक नाजायज़ कब्ज़ा है। ये कब्ज़ा 2 नेशन थ्योरी के ख़िलाफ़ है। ये कब्ज़ा पाकिस्तान के साथ और कश्मीरियों के साथ किए गए वादों के ख़िलाफ़ है। ये कब्ज़ा इंटरनेशनल लॉ के ख़िलाफ़ है। ये कब्ज़ा यूनाइटेड नेशन की करारदादों के ख़िलाफ़ है। इसलिए हिंदुस्तान के इस नाजायज़ कब्ज़े को ख़त्म करने के लिए मोहम्मद यासीन मलिक साहब हों, या इससे कबल आपने देखा कि मीरवाइज़ साहब के वालिद मीरवाइज़ फारूक साहब, उनको शहीद किया गया। ख्वाजा अब्दुल गनी लोन साहब को शहीद किया गया। सईद अली शाह गिलानी साहब को 12 साल तक अपने घर से बाहर नहीं निकलने दिया, इलाज नहीं करने दिया, इस तरह उनको भी शहीद किया। अशरफ सराई साहब को शहीद किया। और एक और अजीम कायद जो हुर्रियत के थे शेख अब्दुल अजीज़ साहब, उन्हें शहीद किया। तो इस तरह हिंदुस्तान ने ये कोशिश की कि जो हमारी आला क़यादत है उनको शहीद किया जाए ताकि बाकी क़यादत डर जाए और वो तारीख को न चलाएं। आज जिस केस का आपने तज़किरा किया, इससे कबल आपने देखा कि हिंदुस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने कश्मीर के अजीम लीडर मोहम्मद मकबूल भट्ट साहब को शहीद किया, अफजल गुरू साहब को शहीद किया। और सुप्रीम कोर्ट ये लिखता है कि वी हैव नॉट रिसीव्ड सच एन डॉक्यूमेंट्स अगेंस्ट देम, यानी एविडेंस नॉट सफिशिएंट एविडेंस, लेकिन इन द इंटरेस्ट ऑफ द इंडियन नेशन दे आर सेंटेंसेस टू डेथ। अब ये अंदाज़ा करें, दीज आर द वर्ड्स ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, कि वो लोगों की ख्वाहिशात को मद्देनज़र रखते हुए
ان کی خوشی کے لیے کشمیری لیڈر کو قربان کرتے ہیں. تو لہٰذا آج جو آپ یاسین ملک صاحب کو گرفتار کیا گیا، جو آپ کا سوال ہے اس کے جواب میں یہ عرض کروں کہ آج جو ان کو سینٹنس 2 بار لائف امپریزنمنٹ دی گئی ہے، یہ ہندوستان کے IPC 124 انڈین پینل کوڈ کے تحت دی گئی ہے، جبکہ انڈین پینل کوڈ ریاست جموں و کشمیر میں نافذ العمل ہو ہی نہیں سکتا. بالکل صحیح بات ہے کہ ہندوستان کا قانون کشمیر کے اندر نافذ العمل نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہ ہندوستان کی یہ کب تک خودی میں جو مرضی کرتے جا رہا ہے، اتنے اس نے جرائم کیے ہیں، اتنے اس نے تشدد کیے ہیں، ان کا حل کیا ہے اصل میں؟ دیکھیں پیر صاحب، اس میں آپ نے دیکھا کہ جس طرح وہ کشمیر کو رول کر رہا ہے، آج آپ کی ساری قیادت کو انہوں نے جیل میں رکھا ہے، اور ان لیڈروں کے خلاف بھی انہی دفعات کے تحت سیڈیشن کے کیسز ہیں اور منی لانڈرنگ کے جھوٹے کیسز ہیں، جن میں جو ہمارے اس وقت پوری قیادت جو ہے وہ یا تو گھروں میں نظر بند ہے یا جیلوں کے اندر ہے. تو اس طرح ہندوستان جو ہے وہ مائٹ از رائٹ نمبر 1. نمبر 2، جو اس نے وہاں قانون نافذ کر رکھے وہ قانون ہے پبلک سیفٹی ایکٹ، آرمڈ فورسز اسپیشل پاور ایکٹ، اور ابھی ایک نیا ایکٹ وہاں انہوں نے جو ایک نئی انہوں نے انٹیلیجنس ایجنسی قائم کی ہے، ان کو امپاور کیا ہے. تو ان ایکٹس کے ذریعے جن میں آپ کو عدالت میں جانے کے حقوق حاصل نہیں ہے، 2 سال تک آرمی یا پولیس پابند نہیں ہے کہ وہ کسی بھی گرفتار شدہ شخص کو کورٹ کے سامنے پیش کرے، 2 سال تک آپ کسی کی ضمانت نہیں کروا سکتے. تو اس طریقے سے کالے قانون کے ذریعے جس طرح انہوں نے 5 اگست 2019 کو ریاست جموں و کشمیر کی شناخت ختم کرنے کے لیے، وہاں کا کلچر، زبان، مسلم میجارٹی کو مائنارٹی میں چینج کرنے کے لیے، اور پھر ریاست جموں و کشمیر میں BJP کی حکومت لانے کے لیے اب جو ڈیموگرافک ہے، اب جو کانسٹیٹوئنسیز ہیں ان کا جو ڈی ایلیمنٹیشن کے ذریعے اس قسم کی کانسٹیٹوئنسی بنائی جا رہی ہے جہاں وہ چاہتے ہیں کہ اس مسلم میجارٹی ریاست میں BJP کی حکومت لائی جائے. جی، میرے مختصر سے 2 سوال ہیں کہ اس مکمل کشمیر کے جو مسئلے ہیں اس میں کشمیری نوجوانوں کو کیا کرنا چاہیے جو کہ ہندوستان کا حصہ بنا ہوا ہے، یا مقبوضہ کشمیر جس کو ہم کہتے ہیں، اور پاکستانی جو نوجوان کشمیر کے علاقے کے لوگ رہتے ہیں ان کو کیا کرنا چاہیے مختصر؟ دیکھیے جی، اس وقت ضرورت صبر کی ہے اور ایسا ہونے بھی جا رہا ہے انشاءاللہ. ایک تو مقبوضہ ریاست جموں و کشمیر میں برسر پیکار تمام تنظیمیں، ان کے قائدین ایک صف میں کھڑے ہو چکے ہیں. اسی طرح آزاد کشمیر کی ہماری پوری قیادت سے بھی ہماری یہی اپیل ہے کہ آزاد کشمیر کی قیادت اور پاکستان کی قیادت ایک پیج پہ آ جائیں، اور پھر پاکستانی قیادت کے ساتھ مل بیٹھ کے وہ کشمیر پالیسی کو بنائیں. اور اس طرح ہماری جو نوجوان نسل ہے ان کا تو یہ تہیہ کیا ہے کہ جس قوم کے 2 کروڑ آبادی میں سے تقریباً 2 کروڑ آبادی ہے، جس میں سے 1.25 کروڑ آبادی اس وقت ہندوستان کے قبضے میں ہے، اس کے نوجوانوں کا یہ تہیہ ہے آر پار سیز فائر لائن کے دونوں طرف، جب تک مسئلہ کشمیر کا چپا چپا ہم ہندوستان کے قبضے سے آزاد نہیں کروائیں گے، یہ تحریک جو ہے یہ ہر محاذ پر، سیاسی سطح پر، سفارتی سطح پر، ہیومن رائٹس کے سطح پر جاری رہے گی. اور ہم دنیا سے اپیل کرتے ہیں کہ اس مسئلے کے حل کے لیے یونائٹڈ نیشن سامنے آئے اور ان قراردادوں پر عمل کروائے جو قراردادیں انہوں نے پاس کر رکھی ہیں. خدا نہ خواستہ اگر ایسا نہ ہوا تو کشمیری ایک بار پھر بندوق اٹھانے کے لیے مجبور ہو جائیں گے. یونائٹڈ چارٹر کے عین مطابق وہ پھر بھارتی فوج کو، ظاہر سی بات ہے اگر دنیا نے ہماری مدد نہ کی تو پھر بندوق کو وہاں بندوق سے ختم کیا جائے گا. بالکل، ڈائیلاگ کے ذریعے ہر مسئلے کا حل ہوتا ہے. لیکن آخر میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ برطانیہ میں بسنے والے کشمیریوں کو یا یہاں کے لوگوں کے لیے آپ کیا پیغام چھوڑتے ہیں کہ یہ کس طریقے سے کشمیر کی مدد کر سکتے ہیں؟ میں کل جماعتی حریت کانفرنس کی تمام قیادت اور برسر پیکار تنظیموں کی طرف سے برطانیہ میں رہنے والے تمام کشمیریوں کو، چاہے ان کا تعلق مقبوضہ کشمیر سے یا آزاد کشمیر سے، تمام پاکستانیوں کو جو اس وقت 15 لاکھ سے زائد میرے حساب ایک نالج کے مطابق یہاں پہ ہیں، ان کے ہم شکر گزار ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی اور سفارتی محاذ پر جس انداز میں ہمارے کشمیری اور پاکستانی برطانیہ کے اندر مسئلہ کشمیر کے پورا من حل کے لیے کوشاں ہیں، ہم شکر گزار ہیں مقبوضہ کشمیر کے لوگ. ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور ہم یہ جانتے ہیں کہ 26 سے زیادہ پارلیمنٹ ممبر جو ہیں وہ آپ کے ووٹ سے بنتے ہیں، آپ میں سے بنتے ہیں. تو ہمارا یہ ماننا ہے کہ آپ اپنے ممبران پارلیمنٹ کو، اپنے کاؤنسلرز کو، اپنے لارڈ میئرز کو اور جو پولیٹیکل اور میڈیا کے ساتھ متعلقین ہیں ان کے ذریعے مسئلہ کشمیر کے
حقیقی پس منظر کو ان کے سامنے پیش کیا جائے اور برطانیہ حکومت جس کے قبضے سے ہندوستان آزاد ہوا، پاکستان وجود میں آیا اور مسئلہ کشمیر جو ہے ہم پھنس گئے اس وقت ہندوستان کی لالچ کے اس پھندے میں، تو لہٰذا برطانیہ کا بڑا اہم رول بنتا ہے، حکومت برطانیہ کا۔ ان کو آپ یاد دلائیں کہ آپ ہی ہیں جو ایک فریق کی حیثیت سے مسئلہ کشمیر کو حل کروانے میں ہماری مدد کر سکتے ہیں۔ تھینک یو، بہت مہربانی شاہ صاحب آپ نے۔ اور شاہ صاحب جو ہمارے ساتھ موجود ہیں سید یوسف نسیم، ایڈوکیٹ ہیں، بولتے بہت اچھا ہیں اور ہر جگہ پہ انہوں نے اپنے پورے کشمیر کی خبر بن کے ہمیشہ رہنمائی بھی کی ہے اور ہمیشہ ریپرزینٹیٹو رہے ہیں کشمیر کے، اور بہت خوبصورت ایک کتاب لکھی ہے کاروان حریت۔ اس میں انہوں نے مکمل طریقے سے شاہ صاحب نے اس کشمیر کی احاطہ کیا ہے، جو کہ انتصاب میں انہوں نے اپنے والد صاحب جناب یعقوب حسین شاہ صاحب بخاری کے نام انتصاب کیا ہے، اور بہت خوبصورت کتاب ہے۔ آپ کو بھی موقع ملے تو ضرور پڑھیے گا۔ کشمیر کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے، بنیادی مسائل کو سمجھنے کے لیے یہ کتاب بہت اچھی ہے۔ تھینک یو شاہ صاحب، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ بہت شکریہ۔